जेंगो एक फ्रेमवर्क है जिसके ज़रिए आप पाइथन को यूज़ करते हुए वेब साइट्स या वेब फ्रेमवर्क के थ्रू डिफरेंट किस्म की एप्लीकेशंस बनाते हैं जो इंडस्ट्री ग्रेड की होती हैं। इसीलिए हम जेंगो पढ़ रहे हैं और जेंगो के अंदर हम देख रहे हैं कि किस तरीके से पाइथन के साथ वेब एप्स बनाई जा सकती हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अमार तुफैल और आज हम देखेंगे कि जेंगो के बिल्डिंग ब्लॉक्स कौन-कौन से होते हैं। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि जेंगो के अंदर जब भी हम कोई प्रोजेक्ट बनाते हैं वो क्या होता है और उसको ऐप से हम किस तरीके से डिफरेंशिएट कर सकते हैं। सो देयर आर टू थिंग्स जो जेंगो के अंदर मेनली यूटिलाइज की जाती हैं, जिनमें से एक जो है वो होता है जेंगो का प्रोजेक्ट, जिसको हम बड़े ही जो है वो तरीके से देखते हैं कि किस तरीके से जेंगो जो है वो हमारे पास काम कर रही है। और सेकंड जो हमारे पास होता है वो होती है जेंगो की ऐप्स। जेंगो की ऐप्स और जो आपके पास प्रोजेक्ट हैं, इनको समझने के लिए आपको काफ़ी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है। अब हम देखते हैं कि किस तरीके से वो चीज़ें जो हैं वो मैटर करती हैं। तो सबसे पहले अगर देखा जाए तो हमारे पास जेंगो की जो ऐप्स हैं या प्रोजेक्ट्स हैं, ये 2 इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होते हैं जिनके ज़रिए हम जेंगो के ऊपर काम करते हैं, प्रोजेक्ट्स एंड ऐप्स। फिर आगे चलते हैं, हमारे पास एमटीवी पैटर्न होता है, यानी कि हम मॉडल, टेम्पलेट एंड व्यू की बेस पे चलते हैं जब भी हम किसी एक स्ट्रक्चर को बनाते हैं जेंगो की ऐप के अंदर। फॉर एग्जांपल, ये मैंने एक एप्लीकेशन बनानी है, ठीक है, या मैंने वेबसाइट बनानी है www। अब इसको आपको जब आप देखते हैं अपने मॉनिटर के ऊपर, तो ये बैकएंड पे सर्वर के ऊपर कुछ चल रहा होता है, ठीक है। और वो सर्वर जो है आपके पास जो चीज़ भेजता है वो बैकएंड में प्रोसेस होती है और जो आपको नज़र आता है वो होता है फ्रंट एंड, ठीक है। फ्रंट एंड बैक एंड जो है ये दोनों मिल के है आपकी ऐप बनाते हैं। अब होता क्या है, एमटीवी पैटर्न एक ऐसी चीज है जिसके थ्रू मॉडल, टेम्पलेट्स एंड व्यू, यानी कि बैक एंड पे वेबसाइट के अंदर जो कुछ चल रहा है, यानी कि जो वेबसाइट है इसका डेटा क्या है, इसके अंदर जो जो आपने एप्लीकेशन बनानी है वो किस तरीके से चल रही है, वो सारे का सारा काम डिफरेंट जो है वो वर्कर्स करते हैं। वर्कर से मुराद आप ये ले लें कि 3 डिफरेंट जो कैटेगरीज के अंदर उसे डिवाइड किया जाता है, मॉडल, टेम्पलेट एंड व्यू, और इसको बोला जाता है एमटीवी पैटर्न। इसको हम आने वाले दिनों के अंदर बड़ी डिटेल के अंदर पढ़ने वाले हैं, लेकिन एमटीवी पैटर्न आपको पता होना चाहिए। फिर सेटिंग्स एंड एनवायरनमेंट वेरिएबल्स जो हैं ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं टू इंस्टॉल एनीथिंग इनसाइड जेंगो, और इसकी डायरेक्टरी स्ट्रक्चर भी। अब फॉर एग्जांपल हमने कोई भी वेबसाइट बनाई है, वो वेबसाइट अगर हमारे पास इस एक एक फ़ोल्डर के अंदर पड़ी हुई है। अब इस फ़ोल्डर में किस तरीके से सब फ़ोल्डर्स बन रहे हैं और किस तरीके से उन सब फ़ोल्डर्स के अंदर मल्टीपल अदर फ़ोल्डर्स हैं और उनके अंदर किस तरीके से फ़ाइल्स पड़ी हुई हैं, इसको हम डायरेक्टरी स्ट्रक्चर बोलते हैं। ये वेबसाइट की जो ये वाली स्ट्रक्चर होती है। आप इसके ऊपर भी बड़ा जो है वो इन्हिसार करते हैं। अब ये सारी चीज़ें जो हैं वो जेंगो के बिल्डिंग ब्लॉक्स के अंदर आती हैं। अब यूआरएल राउटिंग की बात करते हैं। ये बेसिकली एक पाथ होता है, ठीक है, या आप इसको रीपाथ भी बोल सकते हैं, जो एक लिंक के थ्रू आपका जो बैकएंड है, यानी कि ये मेरे पास एक सर्वर यहाँ पे पड़ा हुआ है, ठीक है, जो एक हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग कंप्यूटर है। जैसे फॉर एग्जांपल ये मेरे पास सर्वर है, ठीक है, और ये आपका अपना लैपटॉप है जिसकी ये वाली स्क्रीन आपके पास इस तरीके से ओपन है। आप कोई भी वेबसाइट इसके अंदर ओपन करते हैं, ठीक है। अब होता क्या है, ये जो सर्वर है इसके ऊपर मेरा सारे का सारा वेबसाइट का मवाद पड़ा हुआ है, यानी कि मेरी पूरी वेबसाइट यहाँ पे होस्ट की हुई है। मेरी पूरी की पूरी वेबसाइट इस सर्वर के ऊपर पड़ी हुई है। अब होता क्या है कि जब भी आप मेरी एक वेबसाइट जैसे कि www.codanix.com इसके ऊपर जाते हैं, जब आप इसके ऊपर जाते हैं तो ये क्या करता है, ये बेसिकली बैक एंड पे सर्वर के ऊपर इस एक एड्रेस के साथ जो सर्वर अटैच है उसको कहता है कि भाई मुझे बताओ मैंने क्या इस यूजर को यहाँ पे प्रिंट करके देना है, यानी कि लैंडिंग पेज इसका कौन सा है या इस एक एड्रेस पे कौन कौन सी चीजें पड़ी हुई हैं, ठीक है। अब इसको बोलते हैं रिक्वेस्ट, ये जो ऊपर से उसने रिक्वेस्ट की है, फिर सर्वर कहता है कि ऐसा करो तुम ये वाली चीजें शो करवा दो, इसको बोलते हैं रिस्पॉन्स, ठीक है। रिक्वेस्ट और रिस्पांस के थ्रू जो चीजें आप देखते हैं इसको बोलते हैं यूआरएल राउटिंग। ये जो है आपके पास बेसिकली आपने एड्रेस लिखा, वो एड्रेस के थ्रू आपके पास रिक्वेस्ट गई सर्वर के ऊपर, सर्वर ने क्या किया उसका रिस्पांस दे के आपके लैंडिंग पेज के ऊपर कुछ ना कुछ प्रिंट कर दिया, ठीक है। तो इस पूरे प्रोसेस को हम यूआरएल राउटिंग भी बोलते हैं, ठीक है, यानी कि यूआरएल के थ्रू आप किसी चीज को देखते हैं। जैसे मैंने codanix.com का बताया, इसका ये वाला यूआरएल है। अगर मैं codanix.com यानी कि codanix.com/बुक पे जाऊंगा तो ये मुझे कुछ और प्रिंट करके देगा, ठीक है। सो ये यूआरएल जो है ये बेसिकली
हर दफ़ा रिक्वेस्ट की बेस पे रिस्पॉन्स दे रहा है, ठीक है? और ये बेसिकली क्या होता है, इसके अंदर नेम स्पेसिंग भी इंक्लूड आप करते हैं, देयर आर मेनी अदर थिंग्स जो जेंगो के अंदर हम यूटिलाइज़ करते हैं। इसके साथ-साथ हम रिवर्स यूआरएल लुकअप भी देखते हैं। तो यूआरएल राउटिंग क्या है? यानी कि आप जेंगो के अंदर डिफाइन करते हैं जो भी यूआरएल किसी भी चीज़ का होगा, वो किस साइड पे मूव करेगा। यानी अगर मेरे पास यूआरएल ये वाला कोई रन करता है तो उसको क्या दिखाना है, अगर ये वाला यूआरएल कोई रन करता है तो उसको हमने क्या शो करवाना है। इसको और भी डिटेल में आने वाले दिनों में पढ़ेंगे हम। फिर आता है हमारे पास टेम्पलेट्स, स्टैटिक एसेट। टेम्पलेट्स क्या होते हैं? ये बेसिकली आप ये समझ लें कि किस तरीके से आप किसी चीज़ को सामने दिखा रहे हैं, यानी कि कलर कौन सा है और फ्रंट एंड पे आपके सामने कौन सी एक चीज़ नज़र आ रही है, ठीक है? और स्टैटिक एसेट क्या होते हैं? जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने कोई इमेज दिखानी है, वो वाला स्टैटिक एसेट हो गया। मैंने यहाँ पे कोई लिंक दिखाना है जो चेंज नहीं होता। स्टैटिक का मतलब है एक जगह पे रुके हुए, यानी कि इमेजेस इसमें आ सकती हैं या इसके अंदर कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन आ जाती है जो चेंज नहीं होती, जो फाइनलाइज्ड फॉर्म के अंदर एज इट इज यहाँ पे प्रिंट होनी है। इसको बोलते हैं स्टैटिक एसेट। तो एसेट्स जो हैं ये भी बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं आपकी वेबसाइट के। और स्टैटिक एसेट का मतलब ये है कि इमेजेस हो गए आपके यूआरएल, जो या आप डिफरेंट किस्म के जो भी मवाद उसके अंदर रखते हैं, प्रोफाइल पिक्चर रखते हैं या डिफरेंट अदर चीज़ें जो है वहाँ पे रखते हैं, तो वो स्टैटिक एसेट्स के अंदर आ जाती हैं, ठीक है? फिर टेम्पलेट की इनहेरिटेंस जो है वो आप देखते हैं कि यानी कि एक टेम्पलेट हमने बनाया है, एक इसका पेरेंट टेम्पलेट होगा, फिर इसका चाइल्ड टेम्पलेट होगा। पेरेंट एंड चाइल्ड टेम्पलेट से क्या मुराद है? यानी कि यहाँ पे हमारे पास एक ऐसा हमने टेम्पलेट बना लिया है जिसके थ्रू ये वाली वेबसाइट हमें नज़र आती है। लेकिन हम कहते हैं कि पूरे का पूरा पेज वही रहे, बट उसके लास्ट पे एक छोटी-सी चेंज आ जाए। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल अबाउट लिखा आ जाए या यहाँ पे लिखा आ जाए मेरा नाम डॉक्टर अम्मार आ जाए लिखा हुआ, ठीक है? सो ये जो छोटी-सी चेंज है इसका मतलब ये है कि पीछे से हमने सारी की सारी इन्फॉर्मेशन ली, लेकिन इनहेरिट करने के बाद हमने चाइल्ड के अंदर चेंजेस कर दी। सो दैट कैन हैपन। एंड देन स्टैटिक फाइल्स, मीडिया अपलोड्स या सीडीएन वगैरह जो भी हम करते हैं, ये भी इसके बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं। तो हमारे पास अभी तक बिल्डिंग ब्लॉक्स कौन-कौन से आ गए हैं? प्रोजेक्ट्स, ऐप, एमटीवी पैटर्न आ गया, सेटिंग्स हो गई, एनवायरनमेंट वेरिएबल्स हो गए, फिर यूआरएल राउटिंग होगी, टेम्पलेट्स हो गए, स्टैटिक एसेट हो गए, ठीक है? फिर इसके बाद हमारे पास आते हैं मॉडल्स। मॉडल्स क्या होते हैं और ओआरएम्स क्या होते हैं, इनको हम देखेंगे। लेकिन आपको एक चीज़ समझनी है कि जब भी आपके पास कोई भी वेबसाइट होती है उसका एक डेटाबेस होता है, यानी कि एक टेबलेटेड फॉर्म के अंदर इस तरीके से डेटा होता है कि जितने लॉगिन्स आए हैं, किसने कब लॉगिन किए, सारी इंफॉर्मेशन एक डेटाबेस के अंदर स्टोर होती है, डेटाबेस के अंदर। जैसे फॉर एग्जांपल फेसबुक पे आप जाते हैं तो आपका एक नाम की आईडी ओपन होती है, फिर उसके मुताबिक आपको क्या होता है, लॉगिन करने के बाद आपको जो रील्स नज़र आती हैं वो आपके पिछले डेटा के बेस पे आती हैं। इसी तरीके से यूट्यूब पे आपकी जो फीड होती है वो डिफरेंट किस्म की होती है, इंस्टा पे भी ऐसी होती है। तो डेटाबेस के अंदर ये सारी इंफॉर्मेशन स्टोर होती है। इन डेटाबेसेस को कैसे अप्रोच करते हैं वो है हमारे पास यहाँ पे ओआरएम के थ्रू, ठीक है? सो इनको हम बोलते हैं रिलेशनल डेटाबेसेस। रिलेशनल डेटाबेस यानी कि हर किसी का पर्सनलाइज्ड जो है वो डेटा है हमारे पास। अब उससे जो इन्फॉर्मेशन हम निकालते हैं वो ओआरएम्स के थ्रू निकालते हैं, ठीक है? इसके अंदर एसक्यूएल के या पोस्टग्रेस के जो डेटाबेसेस वो हम यूज़ करते हैं। मॉडल्स क्या हैं कि किस तरीके से आपने इन चीज़ों को मैनेज करना है, यानी कि मॉडल ये है जो इन डेटाबेस पे कड़ी नज़र रखता है और इनसे हमारे काम जो है वो निकलवाता है। सो फील्ड टाइप्स इसके अंदर हमारे पास आ जाते हैं। रिलेशनशिप कौन-कौन सा है? फॉर एग्जांपल अगर एक से एक का है इसको बोलते हैं वन टू वन रिलेशनशिप। अगर एक से मल्टीपल रिलेशनशिप हैं तो वो वन टू मैनी हो गए। अगर आपके पास मल्टीपल रिलेशनशिप्स पहले एग्जिस्ट कर रहे हैं तो उनसे आगे मल्टीपल आगे जनरेट करना हर किसी से, इसको बोलते हैं मैनी टू मैनी। सो वन टू वन या इसको वन टू वन नहीं बल्कि वन टू वन, वन टू मैनी, इसको मैं इन्फिनिटी कह देता हूँ, एंड मैनी टू मैनी, ये रिलेशनशिप हमारे पास होते हैं। और इसके बाद फिर हमारे पास क्यूरी सेट होता है, सिलेक्टेड जो सिलेक्ट रिलेटेड होते हैं, या उसके बाद प्री फैच रिलेटेड फंक्शंस वगैरह होते हैं, उनको हम कॉल करते हैं, जिसके थ्रू हम चेक क्या करते हैं, डेटा बेसिस को मैनेज करते हैं और डेटा से इंफॉर्मेशन लेने के बाद हम उस पर काम करते हैं। इसके बाद हमारे पास आता है एडमिन इंटरफेस। ये भी बिल्डिंग ब्लॉक है जी हमारे पास जेंगो का। एडमिन इंटरफेस क्या करता है? ये आपको एक इंटरफेस देता है जिसके अंदर आप एक सुपर यूजर बना देते हैं, ठीक है? सुपर यूजर क्या करता है जनाबे वाला, आपकी पूरी वेबसाइट की एक्सेस इसके पास होती है, एंड दिस पर्सन या दिस यूजर कैन चेंज एनीथिंग इन द डेटा। ये आप खुद भी हो सकते हैं या आप किसी को बना भी सकते हैं सुपर यूजर। ये बेसिकली एडमिन होता है जो वेबसाइट को मैनेज करता है और वेबसाइट के डेटा सेट को मैनेज करता है। तो आप पे डिपेंड करता है कि मॉडल की रजिस्ट्रेशन किस तरीके से करते हैं, यानी कि मॉडल के थ्रू आप एडमिन इंटरफेस को एक्सेस देते हैं और सुपर यूजर बनाते हैं। फिर आप कस्टम लिस्ट डिस्प्ले कर सकते हैं, फिल्टर कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, वो भी काम कर सकते हैं जो आम एक यूजर के पास नहीं होते। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम फेसबुक या इंस्टा पे जाते हैं तो जो हमें एक्सेस होती है वो एक्सेस जो फेसबुक और इंस्टाग्राम के डेवलपर हैं उनसे कम होती है, ठीक है?
لیکن جیسے آپ ڈیولپر ہیں اس کمپنی کے تو آپ کے پاس ہو سکتا ہے ایکسیس اس کی بہت زیادہ ہو اور آپ زیادہ چیزیں مینیپولیٹ کر سکیں، یعنی کہ ڈیزائن ایٹسٹرا ایٹسٹرا ایٹسٹرا، ٹھیک ہے. سو اس میں آپ کے پاس ان لائن ایڈیٹنگ اینڈ پرمیشن جو ہیں اس کے اندر آپ کنٹرول کرتے ہیں کہ کس کو ہم نے روکنا ہے، کس چیز کو ہم نے الاؤ کرنا ہے یا کس میں کتنی ریسٹرکشنز رکھنی ہے. یہ ایڈمن انٹرفیس کے تھرو آپ چیک کرتے ہیں اور اس کے اوپر اس سے تھرو کام لیتے ہیں. اب آگے چلتے ہیں جی. ہمارے پاس اگلا جو ہے وہ فارمز اینڈ ویلیڈیشن ہے. یہ بھی بلڈنگ بلاکس آف ویب سائٹ یعنی کہ جینگو کے بلڈنگ بلاکس ہیں. فارمز اینڈ ویلیڈیشن کیا ہوتی ہیں؟ فارمز جو ہیں کئی قسم کے ہوتے ہیں، جیسے گوگل فارم بھی ہے ہمارے پاس، یا دیر آر مینی ادر تھنگس جو آپ ویب سائٹ کے اندر یوٹیلائز کر سکتے ہیں. یہ فارمز کیا کرتے ہیں؟ یہ بیسیکلی آپ کو یوزر کا فیڈ بیک لینے کے لیے ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. یعنی کہ جہاں سے یوزر سے انپٹ لینی ہے، جیسے فار ایگزامپل سوشل میڈیا کی کوئی ویب سائٹ آپ نے بنائی ہے، اس ویب سائٹ کے اندر آپ فیڈ بیک لے سکتے ہیں کہ ہمیں بتائیں کہ ہم کس طریقے سے امپروو کریں، یا آپ یوزر انپٹ لے کے اس کو پروسیس کر سکتے ہیں، ڈیٹا کے اندر لے کے جا سکتے ہیں، اور یو کین ڈو مینی ادر ٹاسکس ود دیٹ. تو فارمز جو ہیں وہ وہاں پہ یوز ہوتے ہیں. بلٹ ان ویلیڈیٹرز ہمارے پاس ہوتے ہیں، کسٹم کلین میتھڈز ہمارے پاس ہیں جس کے تھرو ہم یوزر فیڈ بیک کے اگینسٹ جانے کے بعد یا ان کے ساتھ جانے کے بعد ماڈلز کو آپٹیمائز کرتے ہیں اور اپنی ویب سائٹ کے اندر چینجز جو ہیں وہ لا سکتے ہیں بیسڈ آن دوز فیڈ بیکس، ٹھیک ہے. کرسپی فارم ایک ہمارے پاس ویب سائٹ تھرڈ پارٹی پیکج ہے جو بیسیکلی پائتھون کا پیکج ہے، اور یہ پیکج آپ یوز کر سکتے ہیں ان سائڈ جینگو. پھر ٹیل ونڈ ہے جو اسٹائلنگ وغیرہ کے لیے یوز کی جاتی ہے. تو ویلیڈیشن اینڈ فارمز جو ہیں اس کے اندر آپ لے کے آ سکتے ہیں. پھر اس کے بعد اگلی چیز ہے جی کلاس بیس ویوز. اب آپ کے پاس ویوز ہیں دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے فنکشن بیس ویوز اور ایک ہوتا ہے کلاس بیس ویوز. کلاس بیس ویوز کیا ہوتے ہیں؟ یہ بیسیکلی کیا کرتے ہیں؟ یہ جینرک لسٹ ڈیٹیل کریٹ اپڈیٹ یا ڈیلیٹ، ان کے یہ کچھ فنکشنز ہوتے ہیں یہ جو پرفارم کرتے ہیں ڈفرنٹ قسم کے آپ کی ویب سائٹ کے اوپر، ٹھیک ہے. اس کے اندر مکس ان یا پیجینیشنز وغیرہ یا اوتھینٹیکیشن یا جیسون رسپانسز جو آپ نے یوزر کو بتانا ہے وہ سارے کے سارا ان ویوز کے تھرو کنٹرول کیا جاتا ہے. یہ اوور رائٹ کر سکتے ہیں کسی بھی ایک کیوری کو یا کسی بھی ایک فارم کی انفارمیشن کو، یعنی کہ یہ بیسیکلی کیا کرتے ہیں؟ یہ کنٹرول کر سکتے ہیں ڈفرنٹ قسم کی انفارمیشن جو یوزر دیکھ سکتا ہے یا اس کے ساتھ انٹریکٹ کر سکتا ہے. اس کو آنے والے دنوں میں ہم اور بھی پڑھیں گے. نام یاد رکھنا ہے کلاس بیسڈ ویوز. پھر ہمارے پاس فنکشن بیسڈ ویوز بھی آتے ہیں جن کے بارے میں میں آپ کو ود ان نیکسٹ لیکچر جو ہے وہ بتاؤں گا. فنکشن بیسڈ ویوز بڑی ڈیٹیل میں ہم دیکھنے والے ہیں، میں صرف آپ کو ان سے آشنا کروا رہا ہوں کہ آپ کو نام یاد رہ جائیں فی الحال. آگے ہے جی اوتھینٹیکیشن اینڈ آتھرائزیشن. اوتھینٹیکیشن اینڈ آتھرائزیشن ان ویب سائٹس کے لیے ضروری ہے جس کے لیے لاگ ان آپ نے بنانا ہوتا ہے. جیسے فار ایگزامپل لرننگ مینجمنٹ سسٹم والی ویب سائٹس ہیں جس کے اوپر آپ اپنا لاگ ان بناتے ہیں اور کورسز کرتے ہیں، جیسے codanics.com ہماری ویب سائٹ ہے اس کے اوپر. اس کے علاوہ آپ جو ہے سوشل میڈیا کی ویب سائٹ جہاں پہ لاگ ان ہے. اس کے علاوہ اگر آپ نے میپنگ یا جی اے ایس یا آپ کے پاس ڈفرنٹ قسم کی جو اوبر کریم ایٹسٹرا ایٹسٹرا جس کے اندر آپ کا لاگ ان بنتا ہے، یہ ساری کی ساری اوتھینٹیکیشن اینڈ آتھرائزیشن آپ جو ہے وہ ویب سائٹ کے اندر مینیج کرتے ہیں. لاگ ان لاگ آؤٹ پاسورڈ ریسیٹ یہ ساری انفارمیشن وہاں پہ ہوتی ہے. اور اس میں آپ کسٹم یوزر ماڈل بنا سکتے ہیں کہ کس ماڈل پہ کس کو چلانا ہے. فار ایگزامپل اگر کوئی میرے پاس ڈرائیور ہے اوبر کے اندر اگر دیکھا جائے تو اس کا ماڈل جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوگا. فار ایگزامپل یہ ماڈل جو ہوگا یہ نمبر 1 اس کو میں کہہ دیتا ہوں، تو اس کا ماڈل ڈفرینٹ ہے. اگر کوئی آپ کے پاس رائڈر ہے بائک کا تو اس کا ماڈل جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوگا، ماڈل 2 اس کو بول دیتے ہیں. اور اگر آپ کے پاس آپ یوزر ہیں تو آپ کا ماڈل جو ہوگا وہ 3 یعنی کہ ڈفرینٹ ہوگا. تو ہر یوزر کا ڈفرینٹ قسم کا ماڈل ہوگا، اور جیسے ہی آپ سٹارٹ میں کلک کریں گے تو آپ کو فارمز ویوز اینڈ آپ کے لیے ویب سائٹ ہی ڈفرینٹ قسم کی سامنے آئے گی، ٹھیک ہے. سو یہ اس طریقے سے آپ کے ماڈلز کام کرتے ہیں اور ہر ایک چیز جو ہے وہ آگے لنک ہوتی ہے، ٹھیک ہے. پھر آپ کے پاس یہاں پہ پر آبجیکٹ پرمیشن اینڈ گروپس کی پرمیشن بھی آپ ڈفرینٹ طریقے سے رکھ سکتے ہیں اپنی ویب سائٹ کے اندر. تو اگلا بلڈنگ بلاک جو میں نے آپ کو بتایا دیٹ از اوتھینٹیکیشن اینڈ آتھرائزیشن. ابھی تھوڑا سا ریوائز کرتے ہیں کہ ہم نے ابھی تک جو بلڈنگ بلاکس پڑھے ہیں ان میں کون کون سے آتے ہیں، تاکہ آپ کو یاد رہے کہ بلڈنگ بلاکس جینگو کے کون کون سے اور آپ نے ان کو کیوں یاد کرنا ہے، کس طریقے سے پڑھنا ہے. پروجیکٹس ورسز ایپس، یہ دو آپ کے پاس چیزیں ہوتی ہیں. ایم ٹی وی پیٹرن، ماڈل ٹیمپلیٹ ویو، سیٹنگس، انوائرمنٹ ویریبلس، دین یو آر ایل راؤٹنگ ہوتی ہے. پھر آپ کے پاس ٹیمپلیٹ اینڈ اسٹیٹک ایسیٹس ہوتے ہیں، ماڈلس اینڈ آر ایمز ہوتے ہیں، اور ایم ہوتے ہیں، اینڈ دین ایڈمن انٹرفیس ہوتا ہے، دین فارمز اینڈ ویلیڈیشن ہوتے ہیں، اینڈ دین کلاس بیس ویوز میں نے پڑھا ہے. پھر آپ کو اوتھینٹیکیشن اینڈ آتھرائزیشن ابھی بتائی میں نے. اس کے بعد آپ کے پاس ہوتا ہے جی مڈل ویئر اینڈ سگنلس. مڈل ویئرز اینڈ سگنلس کیا کرتے ہیں؟ یہ بیسیکلی ریکویسٹ رسپانس جو میں نے آپ کو بتائی تھی ان ہکس کو پڑھتے ہیں، یعنی کہ سرور سے یوزر تک کس طریقے سے ریکویسٹ آ رہی ہے اور کس طریقے سے رسپانس آ رہا ہے، ان چیزوں کو یہ ڈیٹیل میں پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے. سو اگر یہاں سے یہاں پہ آ رہا ہے تو یہ ریکویسٹ ہے، اگر یہاں سے یہاں پہ کوئی چیز جا رہی ہے تو یہ رسپانس ہے.
ریکویسٹ اینڈ رسپانس اس طریقے سے آپ کا چلتا ہے. اور اس کے سینٹر میں یعنی کہ درمیان میں مڈل ویئر اینڈ سگنلز جو ہیں وہ کس طریقے سے آپ ہکس لگا سکتے ہیں تاکہ کون سی چیز کہاں پہ روکنی ہے اور کس طریقے سے ان کو لے کے چلنا ہے. یہ سیکورٹی کے لیے اور سائبر سیکورٹی کے لیے بڑی اہم ہوتی ہے. کسٹم مڈل ویئرز آپ بنا سکتے ہیں اپنے فار لاگ ان اور ہیڈرس اس کے تھرو آپ بنا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ سگنلز فار پوسٹ سیو ایکشنز لائک ای میل ایٹسٹرا یہ بھی آپ بنا سکتے ہیں. فار ایگزامپل کسی یوزر نے آپ کی ویب سائٹ پہ رجسٹر کیا ہے تو آپ کے پاس جیسے اس کی ریکویسٹ ہے یہ رجسٹر کی, آپ رسپانس بھی دے رہے ہیں لیکن ساتھ ہی مڈل ویئر کیا کر رہے ہیں, ای میل بھی سینڈ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, سو یہ بیسیکلی اس طریقے سے کام کرتا ہے کہ آپ اس کو رسپانس بھی دے رہے ہیں کہ آپ پھر بعد میں ای میل بھی دے رہے ہیں. اور اس میں او ٹی پیز ایٹسٹرا بھی اسی کے اندر آپ لگا سکتے ہیں تاکہ مڈل ویئر یعنی کہ جب بھی کوئی لاگ ان کر رہا ہے تو او ٹی پی اس کو بھیجا جائے تاکہ ہم سیکیورٹی کو انشور کر سکیں. ٹھیک ہے جی, سو اس طریقے سے مڈل ویئر اینڈ سگنلز جو ہیں وہ کام کرتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کے پاس ریسٹ اے پی آئی ہوتی ہے یا ڈی آر ایف ہوتے ہیں جن کو ہم بڑی ڈیٹیل میں پڑھنے والے ہیں. ابھی تک ہمارے پاس 2 ٹرمینالوجیز ایسی آئی ہیں, او آر ایم اینڈ ڈی آر ایف, جن کے بارے میں نے آپ کو نہیں بتایا. یہ آپ نے سرچ کرنا ہے کہ یہ کیا کیا ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, ایم ٹی وی کا میں نے آپ کو بتا دیا, ماڈل ٹیمپلیٹ ویو, لیکن جو او آر ایم ہے یہ آپ نے دیکھنا ہے اور ڈی آر ایف کیا ہوتے ہیں. سو یہ بیسیکلی سیریلائزیشن کے لیے ہوتے ہیں, ویو سیٹس اینڈ راؤٹرز اس کے لیے ہوتے ہیں, اتھینٹیکیشن ٹوکنز ہوتے ہیں, تھروٹلنگ وغیرہ کے لیے یوز ہوتے ہیں. ریسٹ اے پی آئی کا مطلب آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ نے ڈائریکٹلی اپنی ویب سائٹ پہ اگر کوئی چینج لانی ہے اپنے کوڈ کے تھرو, آپ ریسٹ اے پی آئی کو یوز کر کے وہ ٹوٹلی چینج لا سکتے ہیں. اگر آپ نے بلاگ پبلش کرنا ہے, بلاگ آپ نے لکھ لیا, ریسٹ اے پی آئی کے تھرو اس کو فوراً سے پبلش کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے اگر آپ نے ویڈیو کوئی ڈالنی ہے وہ ریسٹ اے پی آئی کے تھرو ہو جائے گی, امیج ڈالنی ہے وہ بھی ہو جائے گی, کوئی کورس اپلوڈ کرنا ہے وہ بھی ہو جائے گا. تو ریسٹ اے پی آئی کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی جو وی ایس کوڈ کے اندر ہی کام کر کے ٹوکن بنا کے ٹوکنز کے ساتھ ان کو انٹیگریٹ کر کے آپ کوئی بھی چیز ویب سائٹ کے اندر چینج کر سکتے ہیں. اور یہ ابیلٹی آپ ہر یوزر کو بھی دے سکتے ہیں کہ وہ بھی اگر بلاگ لکھنا چاہیں یا کچھ بھی کرنا چاہیں دے کین ڈو دیٹ. ٹھیک ہے, تو اسائنمنٹ آپ کی یہ یہاں پہ او آر ایم اینڈ ڈی آر ایف کیا ہوتا ہے اس کو آپ نے دیکھنا ہے. آگے چلتے ہیں جی, ٹیسٹنگ سی آئی اینڈ سی ڈی. سی آئی اینڈ سی ڈی کیا ہوتا ہے یہ میں آپ کو بتاؤں گا, یہ میں آپ کو اسائنمنٹ نہیں دیتا. کنٹینیوس انٹیگریشن اینڈ کنٹینیوس ڈیولپمنٹ, انٹیگریشن اینڈ کنٹینیوس ڈیولپمنٹ. کنٹینیوس انٹیگریشن اینڈ کنٹینیوس ڈیولپمنٹ جو ہے یہ بہت ضروری ہوتی ہے آپ کی اپنی ویب سائٹ کے لیے. آپ ایسا نہیں کرتے کہ پہلے دن ہی بیٹھے ہیں آپ ویب سائٹ بنانے اور کہتے ہو جی اسی انسٹاگرام ورگی بنا کے اٹھنا ہے, ایسا نہیں ہوتا. تو آپ کیا کرتے ہیں, چھوٹے چھوٹے سٹیپس کے اندر اپنی ویب سائٹ بناتے ہیں, پھر ایک ویک ہو گیا, دوسرے ویک امپروو کریں, تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا. جو اچھی ویب سائٹس ہیں ان کو سال ہا سالز لگ جاتے ہیں, سالز کہہ رہا ہوں, ایئرز لگ جاتے ہیں ٹو ڈو دا تھنگس ان اے نائسر پاسبل وے. پھر بھی اس کے اندر بگز ہوتی ہیں, تو آپ کیا کرتے ہیں, کنٹینیوس امپروومنٹ اینڈ اس کی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کرتے ہیں. آپ کوئی اپنے یونٹ ٹیسٹ رکھتے ہیں, کلائنٹ ٹیسٹ رکھتے ہیں, کوریج ٹیسٹ رکھتے ہیں, اور اپنی ویب سائٹ کے اوپر چیک کرتے ہیں کہ اگر ٹریفک زیادہ ہے تو کیسے امپروو کرنا ہے, کتنی ٹریفک ہے آپ کے پاس, کیا ہمیں زیادہ ریسورسز اس پہ ایکسپینڈ کرنے چاہیے یا نہیں, دیز آل تھنگس. پھر آپ گٹ ہب ایکشنز بھی اس کے ساتھ لگا سکتے ہیں ٹو آٹومیٹک رنس کے لیے, جس کے تھرو آپ کے ٹیسٹ ہوتے ہیں ویب سائٹ کے اوپر. اس کو اے بی ٹیسٹنگ بھی بولا جاتا ہے. اے بی ٹیسٹنگ کیا ہوتی ہے کہ پہلے کیا چل رہا ہے اور بعد میں جو آپ نے چلایا ان دونوں میں کیا فرق آیا اور کیا آپ کو امپروومنٹ لانی چاہیے یا نہیں, آپ کو انویسٹ کرنا چاہیے یا نہیں. پھر آپ ڈاکر یا آپ کے پاس دیر آر مینی جو ہیں وہ انجنز آپ کے پاس ہیں, جیسے انجن ایکس میں نے آپ کو بتایا تھا جو یونیکارن ہے, اور اسی طریقے سے ڈفرینٹ قسم کے ڈیولپمنٹ یا ڈپلائمنٹ کی اسٹریٹجیز ہیں جن کو آپ یوٹیلائز کرتے ہیں. اینڈ آئی ایم گونا ٹیچ یو دیز 3 ٹولز ایز ویل جن کو آپ یوٹیلائز کریں گے. ڈاکر ہم نے پڑھ لیا ہوا ہے, انجن ایکس اینڈ جو یونیکارن ہم جو ہے اس کو پڑھیں گے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ پھر آپ کیا کیا چیک کرتے ہیں بلڈنگ بلاکس کے ساتھ ساتھ پرفارمنس اینڈ سیکیورٹی کے لیے آپ کیشنگ کو چیک کرتے ہیں, پروٹیکشن چیک کرتے ہیں, اور آپ ویوز کے چینلز اینڈ ویب ساکٹس کو چیک کرتے ہیں کہ کوئی چیز لیک تو نہیں ہو رہی. اس کو بولتے ہیں ڈیٹا لیکیج. ڈیٹا لیکیج جو ہے وہ بہت انپورٹنٹ ہے چیک کرنا آپ کی ویب سائٹ کے لیے. اگر آپ کا ڈیٹا لیک کر رہا ہے یا آپ کی انفارمیشن جا رہی ہے تو سائبر سیکیورٹی کا ایشو ہو سکتا ہے, اور آپ نے جو ویب سائٹ بنائی ہے اور اس کا اگر ڈیٹا سیف نہیں ہے, دیٹ مینس کہ ہو سکتا ہے اگر وہ آپ کی ویب سائٹ فار ایگزامپل ای یو کے اندر رجسٹرڈ ہے اور آپ نے صحیح طریقے سے جو پالیسی ہے اس کو فالو کیا ہوا ہے, سو جب بھی یوزر آپ کو وہ ڈیٹا دیتا ہے یو کین ناٹ شیئر ود ادر پیپل. ٹھیک ہے, سو آپ کو اسٹرانگ سائبر سیکیورٹی میئرز جو ہیں وہ لے کے آنی پڑتی ہیں. اس کے لیے آپ کیا کرتے ہیں, آپ اپنی ویب سائٹ کی پرفارمنس اینڈ سیکیورٹی پہ کڑی نظر رکھتے ہیں. دیر آر سم پلگ انس جن کو ہم یوز کریں گے ٹو ایکچولی سیکیور آر ویب سائٹ. ٹھیک ہو گیا. دین ہمارے پاس جو ایڈوانس ٹاپک ہے جو ہم آنے والے دنوں کے اندر دیکھنے والے ہیں بلڈنگ بلاکس کے ساتھ ساتھ, وہ ہیں جناب آپ کے پاس ڈفرینٹ قسم کے جو ٹاسکس ہوتے ہیں
سگنلز کے ساتھ ساتھ ان کو آپ کس طریقے سے چیک کرتے ہیں, ملٹی ٹیننٹ سیٹ اپ آپ کس طریقے سے کر سکتے ہیں اپنی ویب سائٹ کے اندر, اینڈ دین یو ول آلسو سی گراف کیو ایل ود اسٹرابیری آپ کس طریقے سے کر سکتے ہیں. اور یہ کنسیپٹس جو ہیں یہ کور روڈ میپ ہیں اگر آپ نے ایک جینگو ڈیولپر بننا ہے. تو یہ بہت ایڈوانس پہ آتے ہیں, بٹ آئی ول گیو یو اے کائنڈ آف آئیڈیا کہ آپ اس کے اوپر کس طریقے سے کام کر سکتے ہیں. اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ آپ کے پاس جتنا بھی ڈیٹا آتا ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے, اینڈ آپ نے جب بھی جینگو کے اوپر کام کرنا ہے تو آپ کو کچھ چیزوں کو مد نظر رکھنا ہوگا, جن میں سے کافی چیزیں جو میں نے آپ کو بتا دی ہیں. ہم جینگو سیکھ رہے ہیں, اینڈ بلیو می اگر آپ جینگو کو اچھے طریقے سے سیکھ جائیں, یو کین ڈو اے لاٹ آف تھنگس بیٹر دین ادر پیپل. ایز اے ڈیٹا سائنٹسٹ جینگو کو سیکھنا بہت ضروری ہے. سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں, لائک کر دیں اس ویڈیو کو, اینڈ رائٹ ڈاؤن ان دا کمنٹ سیکشن جو میں نے آپ کو اسائنمنٹ دی ہیں. سی یو ان دا نیکسٹ ون.